मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में फेसबुक सर्विस जुज़वी मुतासर, सार्फिन को मुश्किलात का सामना। क्या पाकिस्तान में एक्स के बाद फेसबुक सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई? सार्फिन तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गए। ज़राए के मुताबिक पाबंदी का ताल्लुक ऑनलाइन इख्तिलाफ राय और सियासी सरगर्मी को रोकने की हुकूमती कोशिशों से हो सकता है। ताहम फेसबुक की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन मेटा ने शिकायत की तस्दीक नहीं की है और पाकिस्तान में कायम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ऑब्जर्वर डाउन डिटेक्टर ने बताया कि पीर के दिन 12 बजे से अब तक मुल्क भर में फेसबुक के हवाले से शिकायत बढ़ गई हैं। मंगल और बुध को मुल्क भर में बहुत से इंटरनेट सर्वर्स और प्रोवाइडर्स पर फेसबुक के हवाले से सार्फिन को मुश्किलात दरपेश रही हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बहुत से सार्फिन ने शिकायत की कि वो अपने फेसबुक अकाउंट तक रसाई पाने में नाकाम हैं। दूसरी जाने फेसबुक सर्विस मुअत्तल होने से 44 मिलियन से ज़ायद सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। नयाटेल ने भी मुल्क भर में फेसबुक और इंस्टाग्राम की बंदिश की तस्दीक कर दी। नयाटेल की जानिब से जारी करदा एलामी के मुताबिक गुज़श्ता 2 रोज से मुल्क भर में फेसबुक और इंस्टाग्राम की सर्विस तातुल का शिकार है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा एबीए न्यूज़ ज़ुबैर कसूरी से। ज़ुबैर कसूरी, बताइएगा, डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स बंदिश का शिकार हैं, क्या वजूहात सामने आ रही हैं? जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपको दोबारा अपडेट करता जाता हूं कि आपने जैसे जिक्र किया कि एक्स की बंदिश भी 2 महीने बाद हुकूमत ने एक छोटा सा लेटर लिखकर सिंध हाई कोर्ट में जाके तस्लीम किया था कि एक्स पाकिस्तान में डाउन कर दिया गया है और उसकी एक बहुत सारी वजूहात कुछ 18 सफ़े का जवाब बना के पेश किया गया था, जहां पे अभी केस चल रहा है और उस केस का फैसला नहीं हुआ। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि ये सोशल मीडिया के ऊपर क्रैकडाउन का जो फैसला है वो गुज़श्ता रात किया गया था, जिस पे अमल दरामद कर दिया गया है और ये क्रैकडाउन फेसबुक के अभी उसके निशाने पे है और इसको फायरवॉल और इसको जिसे आप कह सकते हैं मसनूई तरीके से डाउन किया गया है। ये टेक्निकल टर्म्स यूज की गई है कि इसको मसनूई तरीके से यूज किया जाए। अगर कल को कोई अदालत पूछेगी या कोई चीज होगी तो वहां पर ये बयान दिया जाएगा। ना पीटीए को पता है। मैंने सुबह पीटीए के जो तर्जमान हैं वहां पे स्टाफ है उनसे पूछा है, वो कह रहे हैं हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन। ठीक है ज़ुबैर, आपसे इस पर मजीद अपडेट्स भी लेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं सोशल मीडिया एक्सपर्ट हशाम सरवर साहब। बहुत शुक्रिया हशाम साहब ज्वाइन करने के लिए। हशाम साहब, पहले तो एक्स पर बंदिश लगाई गई और उसका केस भी चल रहा है जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट में, अब फेसबुक के ऊपर भी बंदिश चल रही है और आपके अगर मैं इंफॉर्मेशन की एक और चीज़ भी इसमें ऐड करती चलूँ तो पंजाब हुकूमत की जानिब से जो वफाकी हुकूमत को एक दरख्वास्त दी गई थी कि 6 मुहर्रम हराम से जो है वो 11 मुहर्रम तक जो है वो सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बंदिश लगाई जाए, लेकिन उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया था। लेकिन उसके बावजूद फेसबुक, इंस्टाग्राम और डिफरेंट जो सोशल मीडिया एप्स हैं वो काम नहीं कर रही थ्रू आउट द पाकिस्तान। जी बिल्कुल सही कहा आपने। फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन तो यही थी कि मुहर्रम पर्टिकुलरली 9 और 10 मुहर्रम को ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो हैं ये फंक्शन नहीं करेंगे, बल्कि हमने तो ये भी सुना था कि इंटरनेट का प्रॉब्लम होगा और सेलुलर नेटवर्क्स भी जो हैं वो बंद हो जाएंगे। बट टर्न्स आउट सेलुलर नेटवर्क्स कैपिटल में तो चलते थे, लेकिन इंटरनेट की बंदिश दिखने को मिली है, खासतौर पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे। ये जाहिर है डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि पंजाब गवर्नमेंट ने ये किया, फेडरल गवर्नमेंट ने मना किया। दिस इज समथिंग वेरी अलार्मिंग एंड किसी को पता नहीं है कि ये किस वजह से हो रहा है। सही, इसकी वजूहात भी नहीं मालूम हो सकी हैं। तो हशाम साहब, इसके क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? क्योंकि हमारे जो नौजवान नस्ल है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एक अर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं हमारी नौजवान नस्ल के लिए, और एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ रहा है ये तो पाकिस्तानी जो है वो मईशत के ऊपर भी। लेकिन जी 3 डिजिटल ज़राए अबलाग जो है ना वो सफर किए हैं। 2 मेटा, बल्कि तीनों मेटा ओन कंपनीज है, फेसबुक, इंस्टाग्राम और तीसरा व्हाट्सएप है। यूट्यूब चलता रहा, ट्विटर पहले आपको पता है एक्स बैन है और बड़े अरसे से वतन अजीज में ये बंदिश चल रही है। जब बात करते हैं आप फेसबुक की, तो फेसबुक के जो पेजेस हैं उनकी मोनेटाइजेशन और उनके जो मोनेटाइजेशन एवेन्यू के बेनिफिशियरी प्लेयर्स हैं, ये एक वसी तादाद में हैं पाकिस्तान भर में, जिनकी वीडियोस ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर देखी जाती हैं और इन रिटर्न वो पैसे कमाते हैं। अब पिछले 48 घंटे से बहुत सारे जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, खासतौर पे विजुअल कंटेंट क्रिएटर्स जो वीडियोस बनाते हैं जिसकी मद में वो फेसबुक से पैसे कमाते हैं, दे आर सफरिंग। सो बहुत सारे लोगों का नुकसान हो रहा है। एक बात,
دوسری بات یہ تو وہ تھے نا جو ڈائریکٹ بینیفیشری تھے, جو ویژول کنٹینٹ بنا رہے تھے. الانگ سائڈ دس گگ اکانومی کے جتنے بھی پلیئرز ہیں جن کو ہم عرف عام میں فری لانسرز بولتے ہیں, وہ فری لانسرز بڑا اسٹرگل کر رہے ہیں, کیونکہ گروپس فیس بک میں کام دیا جاتا ہے, کام تلاش کیا جاتا ہے, اور وہ فیس بک گروپس کو چونکہ ایکسیس نہیں کر پائے, ان کا کلائنٹ اگر فیس بک پہ تھا, ان باکس کے ذریعے وہ ان سے کمیونیکیٹ کر رہے تھے. سو یہ تو ٹپ آف دا پیرامڈ ہے نا. اس سے آگے بھی بہت سارے مسائل ہیں, لیکن بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے جب ہم ایسی بندش کرتے ہیں, اور موسٹ امپورٹنٹلی جی ان اناؤنسڈ بندش جب ہو جائے. صحیح, بے شک بہت نقصان دہ ہے یہ بندش. احمد منصور سوشل میڈیا ایکسپرٹ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ احمد صاحب جوائن کرنے کے لیے. احمد صاحب, جس طرح سے حشام صاحب نے بھی اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا, اور ایکس پر بھی پابندی لگائی گئی گورنمنٹ کی جانب سے, کورٹ میں یہ بتایا بھی گیا کہ نیشنل سیکیورٹی کی وجہ سے جو ہے یہ پابندی لگائی ہے, اور اب فیس بک اور انسٹاگرام جیسے پلیٹ فارمز بھی جو ہیں وہ بھی بندش کا شکار ہیں. تو کیا حکومت اپنے مفادات کے لیے جو ہے وہ اس کے اوپر پابندی تو لگا رہی ہے, لیکن سفر کون کر رہا ہے؟ جو ہمارے سوشل میڈیا کانٹینٹ کریٹرز ہیں, دوسرا فری لانسرز ہیں, ان کو سفر کرنا پڑ رہا ہے. جی میم, ایکچولی حشام بھائی نے جو باتیں ساری کی ہیں وہ ساری بڑی بالکل ویلڈ باتیں ہیں. ہو یہ رہا ہے, اب اصل میں ایک چھوٹی سی بات ایڈ کرتا ہوں شام بھائی کے, اس میں جیسے ای کامرس کے جتنے ایڈ چلتے ہیں وہ سارے فیس بک پہ چل رہے ہیں. تو اگر آپ فیس بک پہ ہی بین کر دیں گے تو وہ جو آپ اچیو کرنے کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی ہم نے اتنے $1 بلین اچیو کرنا ہے اور ہم نے ایکسپورٹ کرنی ہے اور سارا کچھ ساری سروسز دینی ہے, تو وہ تو بالکل ایک باتوں کی حد تک کی چیز رہ جائے گی. تو میرا پرسنل خیال تو یہ ہے کہ بین کرنا کسی بھی چیز کا حل نہیں ہوتا کبھی بھی. اور ابھی جس طریقے سے فلو کر دیا گیا چیزوں کو, جیسے فری لانسر کو کام نہیں ہوگا, لوگ رسائی نہیں کر پا رہے ہیں چیزیں. دیکھیں آپ نے اگر اپنے آپ کو پورٹ فولیو دکھانا ہے اپنا, تو فیس بک پورٹ فولیو ہوتا ہے, اس پہ لوگ اپنی ویڈیوز ڈالتے ہیں, لوگوں سے تک بات پہنچتی ہے, واٹس ایپ کے تھرو ہو رہا ہے, پھر انسٹاگرام ہے, لنکڈ ان ہے, اور بے تحاشا سافٹ ویئر ہے. تو اگر آپ انٹرنیٹ کو سلو کر دیں گے یا ان پلیٹ فارمز کو سلو کریں گے, تو آپ کی وہ جو $1 بلین والی بات ہے کہ جی ہم ایکسپورٹ یہ کر رہے ہیں, تو آپ بیسکلی پالیسی میکنگ میں بالکل زیرو پہ چلے گئے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ کسی بھی چیز کا حل ہے. اچھا, تو احمد صاحب ایک جگہ ہم بات کرتے ہیں کہ آئی ٹی سکلز کی بات کرتے ہیں, ایک جگہ بات کی جاتی ہے کہ نوجوانوں کے لیے جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہے, ان کی جو ہے وہ ٹریننگ کی جا رہی ہے فری لانسنگ میں اور دیگر شعبوں میں تاکہ وہ آگے بڑھ سکیں. اور دوسری طرف ایک تو ہمارا ملک ویسے ہی جو ہے وہ معاشی بحران کا شکار ہے, اور ایک طرف ہم اس طرح سے اپنے سوشل پلیٹ فارمز پر بندش کر رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ مستقبل میں حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا پاکستان بالکل ہی پستی کی طرف جا رہا ہے؟ میم میں بذات خود تو بڑا آپٹمسٹک ہوں اس معاملے میں, لیکن جو پالیسیز جس قسم کی بنائی جا رہی ہیں, میرا خیال ہے واقعی ہم وہی بات بلینز آف ڈالرز کو اچیو کرنا تو بہت دور کی بات ہے. یعنی آپ ای کامرس کی صرف بات کریں تو اگر آپ کا فیس بک پہ ایڈ ہی نہیں چلے گا تو کوئی چیز خریدے گا ہی نہیں, تو باہر نہیں جائے گی, تو وہ پورا ایک ٹری بنتا ہے نا چیزوں کا. جب وہی نہیں بن رہا تو ہم پستی یعنی کس طریقے سے ہم اس چیز کو اچیو کر پائیں گے, رائٹ؟ صحیح. تو احمد صاحب بہت زیادہ سوالات جنم لے رہے ہیں کہ ایکس کی بندش جو ابھی تک نہیں بحال ہو سکا اور اب فیس بک بھی اس کا شکار ہے, تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ایکس کی طرح فیس بک بھی جو ہے وہ بالکل سے گیا پاکستان سے؟ جانا چاہیے تو نہیں ویسے, لیکن اب اس سے کیا اچیو کرنا چاہ رہے ہیں وہ تو ظاہر ہے نہ آپ کو پتا نہ مجھے پتا ہے, لیکن پھر بھی اگر اس کو اپنے مقاصد کے لیے بھی یوز کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ غلط چیز ہے, کیونکہ اس سے اور بڑا کچھ وہ ہو رہا ہے. وہی بات, ایکس جس طریقے سے لوگ چلاتے ہیں پھر فیس بک کو بھی چلانا شروع کر دیں گے. ابھی آپ نے اگر اس پہ کوئی چیک لگانا ہے تو چیک لگانے کے اور بہت سارے طریقے ہیں, آگے آپ اس کی پوری ویب سائٹ کو بند کر دیں, تو یہ تو کوئی حل نہیں ہے اس چیز کا. صحیح. اچھا, تو احمد صاحب اگر آپ کوئی پوائنٹ آف ویو آپ کا یہ بھی چاہیں گے کہ اس کا حل کیا ہو سکتا ہے, مطلب ہم کس طرح سے اس کو بحال رکھ کے بھی حکومت اپنے دوسرے کام کر سکتی ہے؟ دیکھیں اس کے اوپر اگر آپ اس کو ایک نیٹ ورکس کی اس سے دیکھیں یعنی نظر سے, تو جیسے ابھی ایک بات سرو کر رہے تھے زبیر صاحب کے, جی پی ٹی اے کو بھی نہیں پتا کہ کیا چل رہا ہے. تو اگر اس کے اوپر کانٹینٹ کی ایک ہم چیک لگا دیا جائے, جو فائر والز آلریڈی غالباً انسٹال کی گئی ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ اور ڈفرینٹ طریقے سے, تو اس پہ اگر ہم وہاں پہ ان کو چیک کریں کہ کون سا بندہ کیا چیز شیئر کر رہا ہے, کس طریقے سے کر رہا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس چیز کو بڑے آسانی سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جیسے بہت بے تحاشا چیزیں جن کو کنٹرول کیا جا رہا ہے, تو یہ بھی اس کے اوپر بھی ایک پراپر پالیسی بنا کے اور پراپر جیسے کہتے ہیں نا, جیسے میں مثال کے طور پہ ایک بات کرتا ہوں, وہ یہ کہ جی فیس بک پہ دنیا کی آبادی 16 بلین ہے, اصل میں 8 بلین ہے, رائٹ؟
تو وہ جو فیک اکاؤنٹس ہیں اگر آپ ان کو پکڑ کے ان کو بند کر دے تو میرا خیال ہے کہ آپ کے بہت سارے کام صحیح ہو سکتے ہیں. جیسے ایکس کے اوپر بھی کیا لوگوں نے ڈفرینٹ اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں, ڈفرینٹ اکاؤنٹس کو بہت سارے لوگ لائک کر کے ان کو شیئر کر دیتے ہیں, تو جن کی ویریفیکیشن کوئی نہیں ہوتی. تو اس کے اوپر اگر ہم ویریفائڈ اکاؤنٹ اور ان چیزوں کو وہ کریں تو میرا خیال ہے کہ ہم اس چیز کو بڑے آسانی سے قابو پا سکتے ہیں. صحیح, بہت شکریہ سوشل میڈیا ایکسپرٹ احمد منظور صاحب, اور حشام سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے علاوہ نمائندہ بی نیوز زبیر قصوری بھی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے.